نحمده ونصلي على رسوله الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. عزیزان گرامی، ہمارا آج کا پروگرام ہے آداب دعا. اس میں ہم دعا کی اہمیت، آداب دعا، دعا کن مقامات پر قبول ہوتی ہے، کن اوقات میں قبول ہوتی ہے، کن حضرات کی قبول ہوتی ہے، کون مستجاب الدعوات ہوا کرتے ہیں، اس کے بارے میں بات کریں گے. دعا کہتے ہیں پکارنے کو، بلانے کو. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، الدعا هو العبادة، دعا ہی تو اصل میں عبادت ہے. ایک اور جگہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، الدعا مخ العبادة، دعا عبادت کا مغز ہے. اصل میں دعا ہی عبادت ہے. عبادت کا نچوڑ، عبادت کا مغز دعا مانگنا ہے. ایاک نعبد و ایاک نستعین، صرف تیری عبادت کرتے ہیں، صرف تجھ سے مدد مانگتے ہیں، صرف تجھ کو پکارتے ہیں.